قدم مبارک مولا علی مشکل کشا حیدرآباد. صبح کا وقت ہے اور اتنا پرسکون ماحول ہے یہاں پہ کہ طبیعت خوش ہو گئی. وسیم صاحب کی مہربانی وہ لے کے آئے اور ہم اس وقت یہاں پر آ کے سلام کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. بے شک بے شک میرے گھر میں چراغ جلتے ہیں. آنا جانا میرے حسین کا ہے ہر زمانہ. پروردگار عالم اس نام کے صدقے میں، اس قدم مبارک کے صدقے میں ہم پر مہربانی فرما.